बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है नवीद शेख और आप देख रहे हैं सुपर टीम यूट्यूब चैनल। जैसा कि आप लोग सब जानते हैं कि इमरान खान साहब 3 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब पहुंच चुके हैं और वहां पे मौजूद हैं। 2 दिन उन्होंने वहाँ गुजार लिए हैं। आर्मी चीफ बज़ाते खुद वज़ीर आज़म इमरान खान से पहले सऊदी अरब पहुँचे। इस दौरे की अहमियत की जानिब जो है ये इशारा है, वाज़ेह इशारा है। इस वक्त पाकिस्तान की जो सिविल और मिलिट्री क़यादत है उसकी ख्वाहिश है कि सऊदी अरब से हमारे ताल्लुकात बहुत बेहतर हो जाएं। भारत से मुज़ाकरात के हवाले से भी सऊदी अरब का किरदार है, यूएई का किरदार है। जो यूएई के ऑफिशियल्स हैं वो तो अलल ऐलान आकर वो बता चुके हैं कि उन्होंने ये जो आइस ब्रेक की है पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान, उनकी बदौलत हुई है। उन्होंने जो है ये मुज़ाकरात का रास्ता हमवार किया है। दूसरी जानिब अफ़गानिस्तान में पाकिस्तान के किरदार के हवाले से सऊदी अरब की जो मुकम्मल हमायत है वो ज़रूरी है। वह एज सच उस तरह 80s के बाद सऊदी अरब का अफ़गानिस्तान में किरदार नहीं है, मगर अगर आप देखें तो सऊदी अरब वो सरमाया फराहम कर सकता है। जब अमेरिका यहाँ से निकल जाएगा तो उसके बाद जो अफ़गानिस्तान की तामीर व तरक्की है या दूसरे जो मामलात हैं उसके अंदर कंट्रीब्यूट करने के लिए सऊदी अरब काफ़ी अहम मुल्क है। और उम्मीद यही करनी चाहिए कि ये जो दौरा है वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का सऊदी अरब की तरफ वो बेहतरी की जानिब गामज़न होगा और ताल्लुकात में बेहतरी आएगी आने वाले दिनों में। पर यहाँ मैं आपको बताता चलूँ कि इस सारे माहौल में पूरी कौम को जो ये बार बार बताया जाता रहा था गुज़िश्ता 2.5-3 सालों से कि हुकूमत और फ़ौजी क़यादत एक पेज पर हैं, मगर 2-3 बरसों में ये पता चल गया है कि वज़ीर आज़म के सऊदी अरब तशरीफ़ ले जाने से कबल जिस तरह आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा वहाँ जा पहुँचे हैं और तमाम अहम अमूर की शाह महमूद कुरैशी जो कि वज़ीर ख़ारजा हैं उनकी बजाय अस खुद निगरानी कर रहे हैं, इसके अंदर मेरे ख़्याल से वाफ़कान हाल के लिए बहुत सी निशानियाँ ज़रूर मौजूद हैं। अब जबकि इमरान खान साहब सऊदी अरब का दौरा कर रहे हैं और जनरल कमर जवेद बाजवा साहब वहाँ पहले से ही मौजूद हैं, तो शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान दोनों से क्या हासिल करना चाहते हैं या हमारे सऊदी अरब से क्या मफादात हैं, हम शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से MBS से क्या हासिल करना चाहते हैं, ये देखना बहुत ज़रूरी है। मेरे ख्याल में अब दोनों ममालिक अपनी नई पॉलिसियाँ को छोड़े बगैर नए अंदाज से दोस्ती को तरतीब देने की एक शक्ल बना रहे हैं, चीज़ें तय कर रहे हैं, असूल वज़ा कर रहे हैं। खित्ते के जो अमूर हैं उससे वाकिफ़ जो तजज़िया कार हैं उनका भी ये ख्याल है कि अमेरिका में जो बाइडन की जो नई इंतज़ामिया आई है उसका ईरान से जोरी मंसूबे पर किए गए मुआहदे और चीन की जानिब से $400 से ज़्यादा की ईरान के अंदर सरमायाकारी का जो मंसूबा है उसने सऊदी अरब की जो पॉलिसी है उसमें जो तब्दीली है उसका सबब बनी है। ये दोनों चीज़ें, दोनों बातें। ये भी कहा जा रहा है कि वज़ीर आज़म इमरान खान के इस दौरे में वो सऊदी अरब को CPEC में शमूलियत के हवाले से बात करेंगे। सऊदी अरब के ईरान के साथ ताल्लुकात की बेहतरी के लिए उम्मीद की और मदद की पेशकश करेंगे। गवादर में ऑयल रिफाइनरी पर पेशरफ पर बात होगी और पाकिस्तानी कैदियों की रिहाई पर भी बड़े ठोस अंदाज में गुफ्तगू की जाएगी। सऊदी अरब के लिए अफ़गानिस्तान में अमेरिका की फ़ौजों के इनखला के बाद जो निज़ाम कायम होता नज़र आ रहा है उसमें अपने एक किरदार के तयन करवाना भी है। यानी सऊदी अरब अफ़गानिस्तान की तामीर नौ में किस तरह और किस तरह इक़्तिसादी ताउन करेगा ये भी देखना बहुत ज़रूरी है और वो ये भी मामला तय किए जाएंगे यकीनी तौर पर। फ़िलहाल पाकिस्तान और सऊदी अरब एक ऐसे रिश्ते में बंधे हुए हैं जिसमें अगर वो कहें ना आपके तलाक नहीं हो सकती सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान। एक तरफ अगर पाकिस्तान को मशरिक़ वस्ती में मुकीम अपने पाकिस्तानियों के लिए कुछ करना है तो दूसरी जानिब सऊदी अरब को भी खत्ते में अपने अरसू रसूख के लिए पाकिस्तान की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, अशद ज़रूरत है। क्योंकि अगर आप दीगर इस्लामी ममालिक या प्लेयर्स देखें खत्ते के अंदर तो वहाँ पाकिस्तान एक इस तरह का मुल्क है जो सऊदी अरब के साथ खड़ा दिखाई देता है हर मामले में, हर चीज़ के अंदर। पाकिस्तान कोशिश कर रहा है कि सऊदी अरब अपने विजन 2030 के मंसूबों में पाकिस्तानी माहिरीन और वर्करों को भी जायज़ मौका दे। दूसरा, अब पाकिस्तान को ये जान लेना चाहिए कि अब सऊदी इमदाद की एक कीमत भी अदा करना होगी और अगर पाकिस्तान ये कीमत अदा नहीं करना चाहता यानी सऊदी अरब के मुखालफिन के ख़िलाफ़ जंगों में कूदना नहीं चाहता, जिस तरह अगर आपको याद हो कि यमन के साथ जब वो सऊदीया जंग में गया है तो उस वक्त सऊदी अरब की ख्वाहिश थी कि पाकिस्तान उसके अंदर या पाकिस्तानी सोल्जर्स ऑन फुट वहाँ पर जाएँ, मगर उस वक्त हमने किसी तरह जो भी मामला हुआ उनको टाल दिया।
تو یہ اب آنے والے دنوں کے اندر وہ سعودی عرب چاہتا ہے کہ جو ان کی جنگیں ہیں اس کے اندر بھی پاکستان شانہ بشانہ ان کے ساتھ موجود ہو، تو پھر پاکستان کے بہترین مفاد میں یہ ہوگا کہ وہ سعودی عرب کی اقتصادی مدد لینے سے فی الحال اس طرح گریز کرے، کاروبار ضرور کرے، دوسری چیزیں ضرور کرے، مگر اس طرح جو روپیہ پیسہ ہم لیتے ہیں اس کو ذرا تھوڑا اوائڈ کرنا چاہیے۔ یہاں سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ ایران اور سعودی عرب کے درمیان حالیہ جو بیک چینل سفارتکاری سے جو کام بغداد میں سر انجام پایا ہے وہ اسلام آباد میں کیوں نہیں ہو سکا؟ آپ جانتے ہیں کہ سعودی عرب ایران مصالحت میں کردار ادا کرنے کی خواہش پاکستان کی بھی رہی ہے، اب یہ کام عراق نے کر دکھایا ہے، پر اس سب سے ہٹ کر اچھی خبر یہ ہے کہ خلیج کے جو متلاطم پانیوں میں قدرے اب جو ہے وہ سکون آ گیا ہے، وہاں پر امن جو ہے وہ دکھائی دے رہا ہے، اور آنے والے دنوں میں اس جانب مزید بہتری کی گنجائش نظر آ رہی ہے۔ ویسے اگر حالات کا تجزیہ کیا جائے تو ایران اور سعودی عرب میں مخاصمت کا سب سے منفی نتیجہ یہ نکلا ہے کہ خلیجی ممالک کے اسرائیل سے قربتیں بڑھنے لگی ہیں ایران کی وجہ سے۔ اگر آپ نے دیکھا ہو مڈل ایسٹ کے جو ممالک ہیں، یو اے ای ہے اور باقی جو دیگر عرب ریاستیں ہیں، وہ اسرائیل کی طرف ان کا جھکاؤ بڑھ گیا ہے، انڈین سرمایہ کاری بڑھ گئی ہے، افرادی قوت وہاں پر آنا زیادہ شروع ہو گئی ہے، اور کلچرل طریقے سے بھارت جو ہے اس وقت خلیجی ممالک میں ایک طرح سے اپنے قدم جما چکا ہے۔ دبئی اور مسقط میں تو مندر بہت عرصے سے قائم ہیں، اور اب اطلاعات آ رہی ہیں کہ نصابی کتابوں میں ہندو مت اور بدھ مت کے بارے میں بھی معلومات شامل ہوں گی۔ ہم کو اس پر اعتراض نہیں ہونا چاہیے، لیکن عرب ممالک اتنا تو کر سکتے ہیں کہ اپنے دوست انڈیا سے مسلمانوں کی حالت زار کا ذکر ہی کر دیا کریں، کم از کم کچھ نہ صحیح۔ یہ تو کہنے کا حق بنتا ہے نا عربوں کو کہ وہ کم از کم کشمیر بھارت کو یہ کہیں کہ کشمیریوں پر ظلم بند کرنا چھوڑ دیں۔ چنانچہ چیزوں کو ان تناظر میں بھی دیکھنا بہت ضروری ہے، اس اینگل سے بھی دیکھنا ضروری ہے۔ اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ پچھلے چند ماہ میں پاک سعودی تعلقات میں سرد مہری آ گئی تھی، انڈین میڈیا تو بہت خوش نظر آیا تھا اس پر، تب بھی میرا ماننا یہ تھا کہ اور آج بھی یہی رائے ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب ایک دوسرے کی ضرورت ہے، چاہتے نہ چاہتے ہوئے ان دونوں کو ایک دوسرے کے ساتھ چلنا پڑتا رہا ہے اور آگے بھی پڑتا رہے گا، یہ ایک دوسرے کے ساتھ ہی چلتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور جو ابدی اور روحانی رشتہ ہے وہ اس کے علاوہ ہے، سارا کچھ ہے۔ مگر پاکستان جس کے پاس نہ تو تیل ہے اور نہ ہی مضبوط معیشت، ایسے میں سعودی عرب کے لیے کیوں اہم ہے؟ یہ بہت ضروری اور اہم سوال ہے۔ اس سوال کا جواب ڈھونڈنے نکلیں تو بہت سے دلچسپ حقائق بھی آپ کے سامنے آتے ہیں۔ جب کبھی بھی اگر آپ دیکھیں سعودی عرب میں کو دفاعی، داخلی، خارجی، سلامتی یا بین الاقوامی سیاسی میدان میں مشکل پیش آئی ہے تو پاکستان فوراً مدد کو پہنچا ہے۔ اس خطے کی 4 بڑی ریاستیں آپ دیکھیں، پاکستان، ایران، ترکی، سعودی عرب، مذہبی، تاریخی اور تمدنی بنیادوں پر بہت قریب ہیں، اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ترکی، ایران اور سعودی عرب کے درمیان جو ہے وہ خلیج بڑھتی چلی گئی ہے، اور خلیج نے سعودی عرب کے لیے پاکستان کی اہمیت اور بھی زیادہ کر دی ہے جو یہ خلیج ہے۔ دوسری جانب اگر آپ دیکھیں سعودی حکمرانوں کا پاکستان پر اعتماد ہے، پاکستان نے گزشتہ 60 برسوں میں متعدد بار سعودی عرب کی سلامتی اور دفاع کے لیے مدد فراہم کی ہے۔ پاکستان نے نہ صرف سعودی عرب کی فوج کی تربیت سازی میں اہم کردار ادا کیا ہے بلکہ سعودی سلطنت کے استحکام پر بھی تعاون کیا ہے۔ سعودی عرب کے ساتھ سن 1983 میں کیا جانے والا جو دفاعی معاہدہ ہے جس پر پاکستان آج بھی قائم ہے، اور جس کے نتیجے میں پاکستان نے اس وقت بہت سے فوجی دستے سعودی عرب کی سرزمین کے دفاع کے لیے فراہم کیے تھے، اس کی اہمیت کو اجاگر کر دیتا ہے۔ اس لیے سعودی عرب کو یقین ہے کہ کسی بھی ہنگامی صورتحال میں پاکستان اس کی سالمیت کا دفاع ضرور کرے گا۔ حالانکہ سعودی عرب کا امریکہ سے دفاعی، معاشی اور تجارتی تعلقہ بہت مضبوط ہے، لیکن ان کو اپنی داخلی اور خارجی سلامتی کے حوالے سے امریکہ پر بالکل اعتبار نہیں ہے۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان عسکری تعلقات سفارتی تعلقات سے زیادہ گہرے اور مضبوط ہونے کے باوجود سعودی عرب کو مسلم دنیا میں سمیت بین الاقوامی سطح پر پاکستان کی سفارتی حمایت کی بھی ضرورت ہے، جس کی مثال ہمیں حالیہ جو صحافی ہیں جمال خشاگی کے قتل کے معاملے میں ملتی ہے، جب جو بائیڈن نے وہ تمام چیزیں کھول کر رکھ دیں MBS کے اوپر، تو اس کے بعد اگر آپ کو یاد ہو تو پاکستانی فورن آفس کے جانب سے سعودی عرب کی حمایت میں بیان آیا تھا، اور اس سے پہلے بھی پاکستان جمال خشاگی کے معاملے پر سعودی عرب کے ساتھ کھڑا رہا ہے، MBS کے ساتھ کھڑا رہا ہے واضح طور پر، حالانکہ ساری دنیا دوسری طرف تھی۔ اس وقت سعودی عرب کو اسلامی دنیا کے اندر سے چیلنجز کا بھی سامنا ہے، ایسے میں اگر وہ پاکستان کو بھی نظر انداز کر دے گا تو اسلامی دنیا میں سعودی عرب کے ہاتھ میں کیا رہ جائے گا؟ یہ بھی بہت اہم سوال ہے۔ ساتھ ہی سعودی عرب گزشتہ
7-8 برسوں سے عالمی سطح پر مختلف شعبوں میں خود مختاری حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے، جس میں وہ پاکستان کو اپنے لیے بہت اہم اور معاون سمجھتا ہے۔ اس لیے امید ہے کہ وزیر اعظم عمران خان اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا یہ دورہ سعودی عرب پاکستان کو اس کی متعین ڈگر پر ڈالے گا اور پاکستان کی عالمی تنہائی میں کم کرنے میں معاون ثابت ہوگا، اور ساتھ ہی دونوں ممالک کے لیے بینیفیشل ہوگا، اور نئے سرے سے نئی چیزوں کی بنیاد رکھی جائے گی، نئے تعلقات کی بنیاد رکھی جائے گی، جو کہ یقینی طور پر سعودی عرب کے لیے بھی فائدہ مند ہوں گے اور پاکستان کے لیے بھی فائدہ مند ہوں گے ہیں۔ اور اس حوالے سے جو بھی مزید اپڈیٹس آتی ہیں اور چیزیں ڈیولپ ہوتی ہیں گاہے بگاہے میں آپ کو آگاہ کرتا رہوں گا۔ اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، اپنی رائے نیچے کمنٹس میں لازمی دیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ انٹل دا نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔